السلام علیکم جناب, اور میں آپ لوگوں سے اس لیے مخاطب ہوں کہ ہمارے دوست, ہمارے بھائی اور پاکستان کا آف کورس ایک ایسا نام جو کسی عارف کا محتاج نہیں, جس کے ساتھ بہت ساری دعائیں ہیں, اقرار الحسن صاحب جو کہ اپنے ایک لیٹسٹ وینچر میں ایک بڑا زبردست سرپرائز لائے اپنے چاہنے والوں کے لیے, جو کہ ہے یہ پرفیوم, اور اس میں میرا تو ایک قلب ہی لگا ہو اس لیے بھی ہے کہ اس میں جنید بھائی کا بھی نام ہے, جے ڈاٹ نے متعارف کرایا اقرار الحسن صاحب کا پرفیوم, اور یہ دکھنے میں اتنا شاندار لگتا ہے کہ بندہ اس کی پیکنگ پر ہی قربان ہو جائے, اس کا کمرشل بڑا اچھا بنا ہوا ہے, ایکسپوز اقرار الحسن بائی جے ڈاٹ, اور آپ دیکھیے کہ جتنی اچھی اس کی پیکنگ ہے اتنا ہی اچھا یہ پرفیوم ہے, کیمرے کے لینس جیسا لگتا ہے یہ, اور ذرا دیکھ لیتے ہیں کہ یہ یہ جتنا اچھا دکھنے میں اتنا ہی اچھا یہ اس کا یہ فیل ہے, اور ان دونوں چیزوں سے زیادہ اچھا اس کی خوشبو ہے, ضرور ٹرائی کیجئے ایکسپوز ایکسپوز اقرار الحسن, اقرار الحسن کو ایکسپوز کرے ذرا استعمال کریں,